السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. باب أعن أخاك ظالما أو مظلوما. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا هشيم أخبرنا عبيد الله بن أبي بكر بن أنس وحميد سمع أنس بن مالك رضي الله عنه قال يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا مسدد حدثنا معتمر عن انس درمیان میں قالا ہوتا ہے لیکن لکھا نہیں جاتا ہے. حدثنا مسدد کے بعد وہاں پر ہوتا قال حدثنا معتمر، ہر جگہ اسی طرح سے ہوتا ہے، اختصار کے لیے لوگ لکھا نہیں کرتے تھے، لیکن جب آپ پڑھیں گے عبارت تو وہ قالا وہاں پر پڑھیں گے، اس کے بغیر عبارت آپ کی مکمل نہیں ہوگی. حدثنا مسدد قال حدثنا عن حميد عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر ظالما او مظلوما. قال يا رسول الله هذا ننصره مظلوما كيف ننصره ظالما؟ قال تأخذه فوق يديه. جی، تو یہاں پر انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی حدیث ذکر کی گئی ہے، ایک مختصر ہے اور ایک میں تھوڑی تفصیل ہے. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصر اخاک ظالما او مظلوما، اب اپنے بھائی کی مدد کریں خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم. یہ زمانے جاہلیت کے اندر بھی یہ بات موجود تھی اور کہا جاتا تھا انصر اخاک ظالما او مظلوما، جو بھی آپ کا بھائی ہے، آپ کے قبیلے کا ہے، آپ کے خاندان کا ہے، جس سے آپ کے حلف ہے، اس کی مدد کرنا ہے آپ کو بغیر یہ دیکھے کہ وہ ظالم ہے یا مظلوم. اس نے آپ کو مدد کے لیے پکارا ہے تو آپ کو اس کی طرف سے دفاع کرنا ہے. تو زمانے جاہلیت کے اندر بھی یہ موجود تھا عنصر اخاک ظالما او مظلوما، لیکن وہاں مفہوم اس کا کچھ اور تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیم دی اس کا مفہوم کچھ اور ہے، اسی لیے صحابہ کرام کو اشکال ہوا. یہ تو زمانے جاہلیت کا دستور تھا انصر اخاک ظالما او مظلوما، مظلوم کی مدد کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، ظالم کی مدد کرنے کا کیا مطلب، ظالم کی طرف داری ہم کیسے کریں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جملہ وہی رکھا لیکن اس کا مفہوم تبدیل کر دیا. انصر اخاک ظالما کے معنی یہ نہیں ہے کہ یہ باپ کا بھائی طرف سے لڑنا مفہوم نہیں ہے، بلکہ آپ کو پکڑنے کی وہ ظلم نہ کرنے کا، عذاب الہی سے اس طرح سے بچ جائے، ورنہ ظلم کا جو انجام ہوگا اسے بھگتنا پڑے گا اگر آپ نے، تو گویا کہ حوالے کے روک نہ پائے. تو یہ مفہوم ہے شریعت کے اندر انصر اخاک یا اعن اخاک ظالما او مظلوما. باب نصر المظلوم. حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة عن الأشعث بن سليب سمعت معاوية بن سويد قال سمعت البراء براء بن مازب قال أمر صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع، فذكر عيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاتسي.
ورد السلام ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإبرار المقيم. وإبرار المقسم جي. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے سات چیزوں کا، اس سے پہلے جنائز کے باب میں آ چکا ہے، اسی میں سے کہ نصر المظلوم، اگر کوئی مظلوم ہے، کسی پر ظلم ہو رہا ہے، تماشا نہیں بنائیں گے، کھڑے ہو کر کے ویڈیو نہیں بنائیں گے آپ، بلکہ مظلوم کوئی ہے تو اس کی مدد کرنا واجب ہے، یہ مسلمانوں کے حقوق میں سے ایک حق ہے. اور آخری ہے وہ ابرار المقسم، ابرار المقسم کی معنی اگر کسی نے قسم کھائی، اگر کسی شخص نے کہا کہ آپ کو قسم کھا، کہا کہ آپ کو کھانا، کسی نے آپ کو کوئی قسم اس کو پورا کرنا دلا دی ہے اور آپ کے اوپر کوئی قسم کھا لی ہے، تو اس کی قسم نہ توڑوائیے آپ، وہ کام اس کا پورا کر دیجئے. یوں ہی کوئی انسان کسی کو قسم نہیں دلائے گا یا قسم کھا کر نہیں کہے گا، کوئی آپ سے تعلق خاطر ہوگا، آپ سے امیدیں ہوں گی، تبھی جا کر کے کہا ہوگا کہ میں قسم دیتا ہوں آپ کو کہ آپ کو یہ کام کرنا پڑے گا، ایسے موقع سے اس کی قسم کو نہ توڑیں آپ. جی آگے. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد أنا أبي بريدة أنا أبي موسى الأشعري قال رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه کی حدیث ہے، چھوٹی سی حدیث لیکن بہت اصل معنی اس کے اندر موجود ہے. تشبیہ دے کر کے سمجھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمانوں کا باہمی رشتہ کیسا ہونا چاہیے. فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے ایسے ہی ہوتا ہے جیسے کہ بنیان اور عمارت ہوتی ہے. یشد بعضہ بعضا، عمارت کا ایک حصہ دوسرے کو تقویت پہنچاتا ہے. عمارت کے اندر دیواریں ہوتی ہیں، عمارت کے اندر چھت ہوتی ہے، عمارت کے اندر کھڑکیاں ہوتی ہیں، ساری چیزیں عمارت کے اندر موجود ہوتی ہیں، لیکن ان میں سے ہر ایک دوسرے کو مدد پہنچاتا ہے. اگر یہ دیواریں نہ ہوں تو چھت ہو سکتی ہے؟ چھت کا وجود ہو سکتا ہے؟ نہیں، نہیں ہو سکتا ہے. اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ نہیں یہ دیواریں ہی چھت کی مدد کر رہی ہیں، نہیں، چھت بھی دیوار کی مدد کرتی ہے. اگر دونوں طرف سے آپ دیواریں کھڑی کر دیں اور اگر آپ اوپر سے چھت نہ ڈالیں تو دیواروں کی کیا عمر ہوگی؟ اگر اس طرح صرف دیواریں بنا دی جائیں اور اس کو چھت نہ ڈالی جائے، کچھ دنوں کے اندر وہ دیواریں گر جائے گی. کہ اس پر چھت ڈال دیتے ہیں آپ کہ چھت مضبوطی کے ساتھ دیواروں کو بھی روکے رہتی ہے. اس طرح بنیاد کا ایک حصہ ایک اینٹ دوسری اینٹ کے لیے مددگار ہوتی ہے اور اس کی بقا کا ذریعہ ہوتی ہے. ایک اینٹ دوسری اینٹ کو مضبوطی عطا کرتی ہے، سیمنٹ کے ذریعے سے، ریت کے ذریعے سے اینٹوں کو مضبوطی ملتی ہے، اینٹوں کے ذریعے سے ان کو مضبوطی ملتی ہے. تو پوری عمارت کا ہر ایک حصہ دوسری کے لیے مضبوطی کا باعث بنتا ہے. آپ نے تشبیہ دے کر فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان، ایک مومن کو دوسرے مومن کے لیے ایسے ہی ہونا چاہیے. کوئی مومن مضبوط ہوتا ہے، کوئی مومن کمزور ہوتا ہے، کوئی مومن صاحب علم ہوتا ہے، کسی مومن کے پاس علم نہیں ہوتا ہے، دیگر اور چیزیں ہوا کرتی ہیں. تو الگ الگ صفات، الگ الگ حالات اہل ایمان کے ہوتے ہیں، لیکن سب کو مل کر کے بنیان کی معنی ہونا چاہیے. جیسے عمارت ہے، ایک دوسرے حصے سے عمارت کے ہر حصے کو تقویت ملتی ہے، قوت ملتی ہے، ایسے اہل ایمان کو ایک کو دوسرے سے تقویت ملنا چاہیے. یہ ہے اخوت ایمانی. ایک طرف تو اہل ایمان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے، دوسری طرف اہل ایمان بجائے اس کے کہ آپس میں ایک دوسرے کا تعاون کرنے کے، ایک دوسرے کی مدد کرنے کے، الٹے ایک دوسرے کے پیچھے پڑ جائے، دوسرے کی ٹانگ کھینچے، کوئی آگے بڑھ رہا ہے تو اس کو کھینچ کر کے اور پیچھے کر دے، کسی کے راستے میں کانٹے بچھائیں، یہ تو اس کے بالکل برعکس ہو گیا.
جو نظارہ آپ کو دنیا کے اندر ملے گا. معاشرے کی جو صفات بنائی ہیں وہ صفات اسلامی معاشرے کے اندر لوگوں کے اندر ہونا چاہیے. جب یہ صفات آپ کے اندر ہوں گی تب لگے گا کہ جسے آپ مسلم کہتے ہیں مومن کہتے ہیں وہ کچھ الگ لوگ ہوتے ہیں. ورنہ جو غلط طریقے دوسروں کے ہاں موجود ہیں, اگر معاشرے میں سوسائٹی میں بالکل وہی سارے طریقے ایمان کے اندر ہوں پھر آپ کے اندر کون سی کشش ہوگی, آپ کے اندر کون سی کشش ہوگی؟ لوگوں کے ہاں کشش اس سے نہیں ہوگی کہ آپ نماز پڑھتے ہیں آپ روزہ رکھتے ہیں, لوگوں کے ہاں کشش اس سے ہوگی کہ ایک دوسرے انسانوں کے ساتھ آپ کے معاملات کیا ہوتے ہیں, دوسروں کے دکھ درد میں کیسے آپ کام آتے ہیں, اہل ایمان دوسرے اہل ایمان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے ہیں. تو اس سے لوگوں کی ہاں کشش لوگوں کیا ہوتی ہے. اور اسی میدان میں اہل ایمان جو ان کی بنیادی صفت ہونی چاہیے تھی اسی میں پیچھے ہیں. تو یہ صفت بھی اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے کہ المؤمن للمؤمن کل بنیاد, یہ کہہ کر کے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں میں تشبیہ کی, جیسے یہ انگلی ایسے یوں ہاتھ آپ کا ہے تو کوئی بھی آپ کا یہ ہاتھ کھینچ کے ادھر کر دے, یہ ہاتھ کھینچ کے ادھر کر دے, لیکن اگر آپ نے یوں انگلیوں کو ملا لیا ایک دوسرے سے اب یہ جو ہے کوئی ایک ہاتھ کھینچ کر کے دکھایا, دونوں ہاتھوں کو کوئی ادھر ادھر کھینچ سکتا تھا, لیکن جب انگلیاں اس طرح سے باہم مل گئی تو جو قوت اور مضبوطی دونوں کو مل کے آتی ہے وہ اکیلے اکیلے دونوں ہاتھوں میں بھی نہیں ہو سکتی ہے, جو دونوں ہاتھوں کے ملنے سے ایک مضبوطی آ جاتی ہے اور اس کے بعد کوئی اسے چھڑا نہیں سکتا, ہٹا نہیں سکتا, اپنی طرف کھینچ نہیں سکتا ہے. تو ایک اور ایک مل کر کے کہا جاتا ہے کہ دو نہیں ہوا کرتے ہیں, صرف ایک اور ایک مل کر کے صرف دو نہیں ہوتے ہیں, بلکہ میتھ والے کیا بتاتے ہیں ایک اور ایک مل کے کتنا ہوتا ہے, 11. ہاں 11 ہو جاتے ہیں. تو باہمی جو وحدت ہوتی ہے اس کے ذریعے سے بہت زیادہ قوت ملتی ہے. دو اکیلے جتنا کام کر سکتے ہیں دونوں کے ساتھ ملا کر کے ڈبل صرف نہیں ہوگا, ڈبل صرف نہیں ہوگا بلکہ اس کے کئی گنا زیادہ قوت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. جی آگے باب الاندفاع من الظالمين لقوله عز وجل لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم والذين اذا اصابهم البغي هم ينتصرون قال ابراهيم كانوا يكرهون ان يستذلوا فاذا قدروا عفوا. یہ تو سابقہ حدیث پر باب قائم کیا تھے امام قاری رحمۃ اللہ نے, باب نصر المظلوم, مظلوم کی مدد کرنا. اب اگر المؤمن المتل بنیان ہو جائے تو کسی کی ہمت نہیں ہوگی کہ مسلمانوں پر ظلم کرے, مسلمانوں کی طرف بنظر غلط دیکھے, مسلمانوں کی طرف اگر یہ مسلمانوں میں صفت پیدا ہو جائے کہ باہم ایک بنیان کی طرح سے ہوں, عمارت کی طرح سے ہوں, تو پھر کسی کو ظلم کی جسارت نہیں ہوگی اور ان کو پہلے سے ہوگا کہ کسی ایک پر ہاتھ اٹھانے کا مطلب تمام مسلمانوں پر ہاتھ اٹھانا ہو جائے گا, اس لیے کوئی ہمت نہیں کرے گا, جرات نہیں کرے گا. ورنہ لوگ اکیلے اکیلے کبھی ان کی باری کبھی ان کی باری کبھی ان کی باری سب کے ساتھ معاملہ ہوگا, لیکن اگر یہ احساس لوگوں کے ہو جائے کسی ایک مومن پر ہاتھ ڈالنے کا مطلب تمام اہل ایمان پر ہاتھ ڈالنا ہے, پھر اس کے بعد کوئی ہمت اہل ایمان پر ہاتھ ڈالنے کی نہیں کرے گا. یہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے المؤمن للمؤمن کالبنیان, اور اسی پر باب قائم کیا امام قاری رحمہ اللہ نے باب نصر المظلوم, کسی پر ظلم ہو رہا ہو اگر سب اس کی مدد کے لیے اٹھ کھڑے ہوں پھر یہ ظلم کے دروازے اہل ایمان پر بند ہوں گے. الانتصار من الظالم, ظالم سے انتقام لینے کا بیان. فرمایا اللہ تعالیٰ نے لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول, اللہ تعالیٰ بد کلامی کو الجہر بالسوء غلط بات کو علی الاعلان کہا جائے اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پسند نہیں کرتا ہے. الا من ظلم, ہاں وہ شخص جس پر ظلم ہوا ہے وہ البتہ کہہ سکتا ہے کہ فلاں نے میرا حق چھین لیا ہے, فلاں مجھے ستاتا ہے,
فلا میرے اوپر ظلم کرتا ہے, تو اگر کوئی مظلوم شخص ہے اس کے لیے اجازت ہے, وہاں گنجائش ہے. یہ نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کو بالکل ناپسند ہے. اللہ تعالیٰ کو الجہر بالسوء پسند نہیں ہے, البتہ کوئی مظلوم ہے تو وہ انتقاماً الجہر بالسوء کر سکتا ہے. دوسرے مقام پر ہے والذین اذا اصابهم البغی هم ينتصرون. اہل ایمان کی صفات میں سے یہ بھی ہے کہ جب ان کے ساتھ ظلم کا معاملہ ہو, ظلم جب ان پر ہو, ہم ينتصرون, تو وہ انتقام لیتے ہیں. جتنا ظلم اتنا انتقام لیتے ہیں لوگ. ابراہیم نخعی کہتے ہیں کانوا یکرہون ان یستذلوا, ہمارے جو اسلاف تھے وہ قطعی یہ بات پسند نہیں کرتے تھے کہ انہیں لوگ کمتر سمجھیں, ذلیل سمجھیں. یہ کیا بدلہ لے پائے گا, اس کی کیا اوقات ہے بدلہ لیے, نہیں یہ نوبت نہ آئے. بلکہ کہتے تھے نہیں, ہمارے اوپر ظلم ہوا ہے, اب اس کا انتقام لیں گے. کورٹ سے فیصلہ ہو جاتا تھا, ہاں یہ صاحب بدلہ لے سکتے ہیں. فَإِذَا قَدَرُوا, جب بدلہ لینے پر قادر ہو سے اس کو روک سکے, اب معاف کر دیا کرتے, اب معاف کر دے. پہلے معاف کر دیتے تو کیا کہتے, وہاں سے بدلہ لے سکتا ہے, اتنی ہمت کہاں اس کے اندر تھی. لیکن جب قدرت ان کے کنٹرول میں آ جائے کہ اب کوئی معنی نہیں اس کے لیے, حکومت بھی ان کے ساتھ, کورٹ بھی ان کے ساتھ, اس کے بعد وہ معاف کر دیا کرتے تھے. تو معاف کرنے کا مطلب یہ نہ ہو کہ دنیا آپ کو کمتر سمجھے, آپ کو حقیر سمجھے. یہ اسلاف ہمارے یہ گوارا نہیں کیا کرتے تھے. پہلے جو کاروائی ہوتی تھی وہ کرتے کراتے تھے, اس کے بعد جب اپنے کنٹرول میں سارا معاملہ آ جاتا تھا, پہلے کنٹرول میں نہیں ہے, پتا نہیں لے پائیں گے, لیکن جب اپنے کنٹرول میں مسئلہ آ جاتا تھا اس کے بعد معاف کر دیا کرتے تھے. تو بہرحال ظالم سے انتقام لے سکتے ہیں, لیکن بہرحال ظالم کو بھی معاف کر دینے کا ثواب بہت بڑا ہے. اسی کے لیے باب ہے اگلا, باب عفو المظلوم. باب عفو المظلوم لقوله ان تبدو خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا وجزاء سيئه مثلها فمن عفا واصلح فاجره على الله انه لا يحب الظالمين. الى قوله الى مرضي. جی ہاں, تو عفو المظلوم, مظلوم کی طرف سے معافی اور درگزر, مظلوم کا دوسرے کو, ظالم کو معاف کر دینا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان تبدو خیرن او تخفوہ, اگر آپ خیر ظاہر کریں یا اسے مخفی رکھیں, خیر کا کام علی الاعلان کریں یا چپکے سے کریں, او تعفو عن سوء, یا آپ کسی نے آپ کے ساتھ غلط معاملہ کیا ہے, برائی کی ہے, آپ اسے معاف کر دیں. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًا قَدِيرًا, اللہ تعالیٰ عفو درگزر کرنے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. اللہ تعالیٰ معاف کر قدرت رکھنے والا بھی ہے, معاف کرنے والا بھی ہے. اگر آپ نے دوسرے کو معاف کر دیا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے ساتھ بھی عفو کا معاملہ کرے گا. فرمایا جزاؤ سیئتن سیئتن, آپ کے ساتھ کسی نے کوئی غلط کچھ غلط کیا ہے تو اس کا بدلہ بالکل اسی طرح کا سیاح ہے جو آپ کے ساتھ ہوا ہے, بالکل ویسا ہی کرنے کا آپ کو حق شریعت دیتی ہے سامنے والے کے ساتھ کے ساتھ, لیکن اصلحہ اور مزید اصلاح کا عمل کرے, فاجرہ علی اللہ, اس کا اجر دنیا نہیں دے سکتی, اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. انہو لا یحب الظالمین, اللہ تعالیٰ ظالموں کو قطعی طور پر پسند نہیں کرتا. یہاں تک کہ مظلوم ہے آپ اور آپ نے ظلم کا انتقام لینے میں اگر تجاوز کیا تو بیٹے آپ ظالم ہو گئے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. تو انتقام لینے کی شریعت میں گنجائش, بالکل موقع لینے انتقام لینے کا ظالم سے اختیار دیا شریعت نے. لیکن اگر کوئی بڑا دل دکھاتا ہے اور اپنے ظالم کو بھی معاف کر دیتا ہے اور اصلاح کا عمل کرتا ہے لوگوں کے درمیان, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس کا بہت بڑا اجر ہے. جی.
باب الظلم ظلمات يوم القيامة. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عبد العزيز بن الماجشيون ماجشيون أخبرنا عبد الله بن دينار أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة. جی فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الظلم ظلمات یوم القیامة، یہ ظلم قیامت کے دن تاریکیاں بن جائے گا، قیامت کے دن جب لوگوں کو روشنی کی ضرورت ہوگی صراط عبور کرنے کے لیے، اور لوگ کہیں گے انظرونا نقتبس من نورکم، ذرا سا رک جاؤ پھیرو تمہاری روشنی کے سہارے لاؤ ہم بھی چل لیں، تو جب روشنی کی ضرورت ہوگی قیامت کے دن اس موقع سے اگر دنیا میں کسی نے ظلم کیا ہے تو وہ ظلم تاریکیوں میں تبدیل ہو جائے گا، اس ظلم کی وجہ سے راہیں اندھیری ہو جائیں گی، راستہ نہیں سجھائی دے گا انسان کو کدھر سے راستہ ہے کہاں سے جانا ہے، اور بجائے انسان صراط مستقیم پہ جانے کے صحیح راستے پہ جانے کے دائیں بائیں ادھر ادھر گر کر کے اور جہنم میں پہنچ جائے گا، تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الظلم ظلمات یوم القیامة، قیامت کے دن یہ جو ظلم ہم دنیا میں کرتے ہیں یہ قیامت کے دن ظلمات میں تبدیل ہو جائے گا اور تاریکی میں تبدیل ہو جائے گا، تو ظلم بہت بڑا بہت عظیم گناہ ہے، ظلم بہت عظیم گناہ ہے، کبھی بھی انسان کو دوسرے پر ظلم نہیں کرنا چاہیے، یہ ظلم بھی اللہ سبحانہ وتعالی اپنی طرف سے نہیں معاف کر دے گا، جس پر آپ نے ظلم کیا ہے جب تک وہ نہیں معاف کر دے تب تک آپ کا کیا ہوا ظلم چاہے مالی ہو چاہے عزت کے تعلق سے ہو یا کسی کا کوئی بھی حق ہڑپ کر لینے کے تعلق سے ہو، جب تک اس سے معافی تلافی آپ کی نہیں ہو جاتی ہے وہ ظلم معاف ہونے والا نہیں ہے. جی والحذر من دعوة المظلوم. حدثنا يحيى بن موسى قال وكيع قال حدثنا وكيع قال حدثنا زكريا بن إسحاق البكي عبد الله بن صيف عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن قال فقال اتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب حجاب. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتقی دعوة المظلوم، معاذ تم مظلوم کی بدعا سے بچ کر، کیوں؟ اس لیے کہ مظلوم کی بدعا اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب اور پردہ نہیں ہوتا ہے، جو مظلوم کی آہ نکلتی ہے وہ سیدھے جا کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس پہنچتی ہے، تو مظلوم کی بدعا سے بچنا، کیونکہ مظلوم کی جو بدعا ہوتی ہے اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی بھی حجاب نہیں ہوتا ہے، تو کبھی بھی اپنی قوت اور طاقت اور عہدہ اور منصب اور مال کے نشے میں اپنے سے کم تر انسان پر ظلم کے انسان نہ سوچے، کیونکہ آپ کے پاس جو بھی موجود ہے چاہے قوت ہو طاقت ہو عہدہ ہو منصب ہو ان سب کے اوپر کون موجود ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی موجود ہے، جس کی حکومت جس کی سلطنت کے آگے کچھ بھی نہیں، کسی کی طاقت قوت لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی انسان کو دوسروں پر ظلم کرنے سے مکمل طور پر اجتناب کرنا چاہیے. جی اگلا اور آخری بات، باب من كانت له مظلمة عند الرجل فحللها له هل يبين مظلمة. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد بن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت لهم
مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلل له منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. جی ہاں، تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، من کانت لہو مظلمت ان لے اخی، اگر کسی کا مظلمہ کسی دوسرے سے یہاں موجود ہے، مظلم مظالم کے شروع میں نے کتاب مظالم کے آغاز میں بتایا تھا کہ مظالم مظلمہ کی جمع ہے، اسم لما اخذ بغیر حق، نہ حق کسی کا جو کچھ لے لیا آپ نے، اگر کسی کا مظلمہ کسی کے یہاں پر ہے، چاہے اس کا تعلق اس کی عزت سے ہو یا اس کے مال سے ہو، کسی چیز سے ہو، اگر آپ نے کسی پر کوئی بھی ظلم کیا ہے تو اس کا مظلمہ آپ کے پاس موجود ہے، فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهُ الْيَوْمَ، آج اس سے آپ معافی تلافی کروا لیجیے، آج اس سے حلال کروا لیجیے کہ میں نے آپ کا یہ حق لیا تھا، آپ مجھے معاف کر دیجیے، میں نے آپ کو کسی موقع سے گالی دے دی تھی، آپ مجھے معاف کر دیجیے، میں نے فلاں موقع سے آپ کا یہ حق آپ کے حق تلفی کی تھی، آپ مجھے معاف کر دیجیے، آج اسے معاف کروا لے، اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس دن آپ کے پاس دینار ہوگا نہ درہم ہوگا دینے کے لیے، اس کا بدلہ دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، آج تو موجود ہے، چلو اس کا واپس کر دو یا اسے معاف کروا لو، کیا ہوگا وہاں پر؟ اگر آپ کے پاس کچھ اعمال صالحہ ہیں تو جتنا مظلمہ اس کا تھا اس کے بقدر آپ کے اعمال صالحہ نکال کر کے اس کو دے دی جائیں گے، جس دن سب سے ضرورت ہوگی اعمال صالحہ، اور اگر اعمال صالحہ آپ کے نہیں ہے ختم ہو گئے تو اس کی جو برائیاں ہیں وہ اٹھا کر کے آپ کے اوپر لاتی جائے، یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے دنیا سے جانے سے پہلے لوگ معافی تلافی کروایا کرتے ہیں ایک دوسرے سے، جو غلطیاں ہوتی گناہ ہوتے ہیں، تو یہ تعلیم دی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کسی کا کوئی بھی مسئلہ ہے، کسی کی عزت سے آپ نے کھلواڑ کیا، کسی کو کوئی تکلیف پہنچائی، دنیا میں آپ معاف کر لیجئے، ورنہ قیامت کے دن یہ چیز نہیں ہو پائے گی اور وہاں انجام بہت خراب ہوگا. قال ابو عبداللہ، امام بخاری فرما رہے ہیں، اسماعیل ابن ابی اویس سے کہتے ہیں کہ ابو سعید مقبوری، سعید المقبوری کو مقبوری اس لیے کہتے ہیں کیونکہ قبرستان کے پاس وہ رہا کرتے تھے. آگے نام بتایا امام بخاری رحمہ اللہ نے، تو اگر کسی کا ظلم کسی کیا ہے تو انسان کو معاف کروا لینا چاہیے، یہ نہ سوچیں ہم کیوں اس سے معافی مانگنے جائیں، اس کی کیا اوقات ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے کسی کی کوئی اوقات نہیں ہے، لہذا اگر کسی پر کوئی ظلم آپ کی طرف سے ہوا کسی طرح کا بھی تو اس سے معافی تلافی کروا لینی چاہیے. تو یہاں تک تھا جو ہم سے ہو سکا اور پڑھا پڑھایا ہم لوگوں نے، اگر اس کے اندر کوئی کوتاہی ہوئی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف فرمائے، اور آپ حضرات بھی اگر کوئی کوتاہی ہوئی تو انشاءاللہ درگزر فرمائیں گے، جو کچھ ہم نے پڑھا اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی اور دوسروں تک منتقل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.